अमरीकी और इसराइली तैयारों की ईरान की नेतन्स जौहरी तंसीब पर बमबारी। ईरान ने नेतन्स जौहरी तंसीब को फिजाई हमले में निशाना बनाए जाने की तस्दीक कर दी। ईरान की एटमी तवानाई तंजीम के मुताबिक किसी ताबकार मवाद के इखराज की इत्तला नहीं मिली। रूस की ईरान की नेतन्स एटमी तंसीब पर हमलों की शदीद मजम्मत। खबरदार कर दिया, ऐसी कार्रवाइयां पूरे खित्ते के लिए तबाहकुन अलमिया साबित हो सकती हैं। आलमी बरादरी से गैर जिम्मेदाराना इक़दामात का फौरी जायजा लेने का मुतालबा। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का मुश्किल की घड़ी में ईरानी हुकूमत और अवाम के साथ खड़े रहने का ऐलान। ईरान के इसराइल पर भरपूर जवाबी वार। ऑपरेशन वादे सादिक 4 के तहत 72वें मरहले का आगाज। जदीद तरीन मिसाइलों कदर और इमाद से इसराइल के शुमाली और वस्ती इलाकों को निशाना बनाया। तल अवीव में सायरन बज उठे, लोग बदहवास होकर बंकरों की जानिब भागते हुए नजर आए। जुनूबी इसराइल के शहर देमोना पर ईरान का मिसाइल हमला, कम अज कम 20 अफराद जख्मी हो गए। अमरीकी बहरी बेड़े पर भी मिसाइल दागे गए। ईरान का इसराइली F-16 तैयारा मार गिराने का दावा। कार्रवाई में जदीद फिजाई दिफाई निज़ाम इस्तेमाल किया गया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक अब तक 200 से जायद फिजाई अहदाफ को निशाना बनाया गया। बरतानिया का आपनाए हुर्मस खुलवाने के लिए अमरीका को फौजी अड्डे फराहम करने का ऐलान। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सऊदी अरब ने भी अमरीका को ईरान पर हमलों के लिए किंग फहद मिलिट्री बेस इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी। बरतानिया ने 4000 किलोमीटर दूर बहरे हिंद में बरतानवी जजीरे डेगो गार्शिया पर मिसाइल बरसा दिए। एक मिसाइल फिजाई दिफाई निजाम ने मार गिराया, दूसरा बेस पर गिरा लेकिन कोई नुकसान न हुआ। ईरान ने जापानी बहरी जहाजों को आबनाए हुर्मस से बाहिफाजत गुजरने की यकीन दहानी करा दी। जापानी जहाज तेहरान से राबता करके आबनाए हुर्मस से गुजर सकते हैं। ईरान और जापान के दरमियान बहरी ताउन से तिजारती बहरान कम होगा। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची का बयान। सदर आसिफ अली जरदारी को वजीर आजम शहबाज शरीफ का टेलीफोन। ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। सदर और वजीर आजम का इलाकाई सूरत हाल और उसके पाकिस्तान पर असरात पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो से भी राबता, ईद की मुबारकबाद दी। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का ईद उल फितर के मौके पर कुर्रम का दौरा। जवानों और अफसरान के साथ नमाज ईद की अदायगी। पाकिस्तान के इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए दुआएं। फील्ड मार्शल की बुलंद हौसला, जवानों को शाबाश। ईद के पहले रोज दिन भर सैर सपाटे। शाम ढलते ही शहर शहर फूड स्ट्रीट्स आबाद हो गईं। किसी ने अहले खाना और किसी ने दोस्तों के साथ मजेदार खानों के मजे उड़ाए। रात गए तक रौनकें। और PSL 11 के लिए जनूबी अफ्रीका के बल्लेबाज रेजा हेंड्रिक्स कराची किंग्स के स्क्वाड में शामिल। हेंड्रिक्स को जॉनसन चार्ल्स के मुतबादिल के तौर पर शामिल। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मुल्क भर में नमाज ईद के बड़े इज्तिमात। सदर आसिफ अली जरदारी ने नवाब शाह, वजीर आजम और वजीर इत्तलात ने लाहौर में नमाज ईद पढ़ी। शहबाज शरीफ और अता तारड़ अवाम में घुल मिल गए। बिलावल भुट्टो और वजीर आला सिंध की गढ़ी खुदा बख्श में नमाज ईद की अदायगी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी आबाई जिला खैबर में नमाज ईद के इज्तिमा में शरीक हुए। वजीर आला बलोचिस्तान ने डेरा बुगटी के गुलाम कादिर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में नमाज ईद अदा की। शहरी सरफराज भुगटी के साथ सेल्फियां बनाते रहे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का ईद उल फितर के मौके पर कुर्रम का दौरा। जवानों और अफसरान के साथ नमाज ईद की अदायगी। पाकिस्तान के इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए दुआएं। फील्ड मार्शल की बुलंद हौसला, जवानों को शाबाश। ऑपरेशन गज़ब लिल हक में दहशतगर्द नेटवर्क्स के खात्मे और क़याम अमन की काविशों पर खिराज तहसीन। अफगानिस्तान में सरगर्म दहशतगर्दों को पाकिस्तान की सलामती को नुकसान पहुंचाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल रोकना होगा। फील्ड मार्शल का दो टोक पैगाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को टेलीफोन।
عید کی مبارکباد دی۔ وزیر اعظم کا ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر اور نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف سے بھی ٹیلی فونک رابطہ۔ سروسز چیفز کو عید کی مبارکباد دی۔ وطن کا دفاع کرنے والے فورسز کے جوانوں اور افسران کو خراج تحسین۔ صدر آصف علی زرداری کو وزیر اعظم شہباز شریف کا ٹیلی فون۔ عید الفطر کی مبارکباد دی۔ صدر اور وزیر اعظم کا علاقائی صورتحال اور اس کے پاکستان پر اثرات پر تبادلہ خیال۔ شہباز شریف کا بلاول بھٹو سے بھی رابطہ، عید کی مبارکباد دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور بحرین کے شاہ حمد بن عیسیٰ کا ٹیلی فونک رابطہ، عید کی مبارکباد دی۔ وزیر اعظم کی بحرین کے خلاف حملوں کی شدید مذمت کا اعادہ، امت کی صفوں میں اتحاد اور ہم آہنگی کے لیے دعا۔ جارحیت جو ہے اسرائیل کی صورت میں جو ہے وہ جاری ہے۔ اللہ تعالیٰ عالم اسلام کو اتحاد دے۔ خواجہ آصف کا ایران سمیت عالم اسلام کے خلاف صہیونی جارحیت پر اظہار تشویش۔ دعا ہے عرب ممالک کے معاملات بھائی چارے کے ساتھ ختم ہوں، دشمن اسلام کو شکست ہو۔ وزیر دفاع کی گفتگو۔ افغان سرزمین سے دہشت گردی ختم ہونے تک کارروائیاں جاری رکھنے کا اعلان۔ ایران پر ہونے والی جارحیت کو واضح طور پہ جو ہے وہ اس کی مذمت کی، اور وہیں پہ ایران کی طرف سے جو ہمسایہ مسلم ممالک پر جو حملے کیے گئے ان کی بھی مذمت کی۔ پاکستان کو سعودی عرب، ایران اور متحدہ عرب امارات کا اعتماد حاصل۔ پاکستان عالم اسلام میں اتحاد و اتفاق اور امید کی علامت۔ سینیٹر رانا ثناء اللہ کی فیصل آباد میں نماز عید کے بعد میڈیا سے گفتگو۔ اسرائیل اور بھارت کی شہ پر افغانستان سے دہشت گردی جاری۔ افغانستان پر قبضہ نہیں چاہتے لیکن اپنی سرزمین پر دہشت گردی برداشت نہیں کی جائے گی۔ کابل کو دو ٹوک پیغام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا عید الفطر پر پیغام۔ خطے کے حالات کے پیش نظر عید سادگی سے منانے کی اپیل۔ غریب، بے سہارا اور نادار افراد کو بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہونے کی تلقین۔ جس طریقے سے پاکستان ایک ایٹمی طاقت بنا، الحمدللہ ہم سب کو ایز اے مسلمان آج عید کے دن پہ ہمیں شکر اللہ تعالیٰ کا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا شکرانہ ہمیں کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب شکر گزار ہیں اپنے رب پاک کی اس پاک ہستی سے کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ یہ کرم ہوا پاکستان پہ۔ پاکستان اسلامی دنیا میں ایٹمی طاقت کا حامل واحد ملک۔ شرجیل میمن ملک کے ایٹمی طاقت ہونے پر رب کے شکر گزار۔ ایران سمیت تمام مسلمان ممالک کو اختلافات بھلا کر ساتھ چلنا ہوگا۔ سندھ کے سینئر وزیر کی نماز عید کے بعد حیدرآباد میں میڈیا سے گفتگو۔ امریکہ کا ایران میں زمینی کارروائی اور جوہری مواد پر کنٹرول کے لیے اسپیشل آپریشنز کمانڈ کو استعمال کرنے پر غور۔ امریکی ٹی وی کے مطابق کسی بھی کارروائی کے لیے صدر ٹرمپ کے گرین سگنل کا انتظار۔ نیٹو نے عراق میں مشاورتی مشن عارضی طور پر بند کر دیا۔ اہلکار یورپ منتقل۔ مشن عراقی مزاحمتی گروپوں کی حملوں کی وجہ سے منتقل کیا گیا۔ نگراں کمانڈر جنرل ایلیکس کی آخری دستے کی روانگی کی تصدیق۔ اہلکاروں کی حفاظت سب سے اہم قرار دے دی۔ ایران کا امریکہ اور اسرائیل پر خلیج میں نجی کشتیوں کو نشانہ بنانے کا الزام۔ خبردار کر دیا، حملے جاری رہے تو سخت جواب دیا جائے گا۔ جنگ زدہ ایران میں بھی عید الفطر کا پہلا دن۔ نجف، تہران، مشہد اور قم سمیت چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید کے ہزاروں اجتماعات میں خواتین کی بھی بڑی تعداد میں شرکت۔ عراق میں بھی عید۔ کربلا معلیٰ میں حضرت امام حسین علیہ السلام کے روزے پر لاکھوں عقیدت مندوں نے نماز عید ادا کی۔ بھارت میں بھی مسلمان عید الفطر کا تہوار روایتی جوش و خروش سے منانے میں مصروف۔ نئی دہلی، بھوپال، ممبئی اور کولکتہ میں نماز عید کے ہزاروں چھوٹے بڑے اجتماع، لاکھوں مسلمانوں کی شرکت۔ نئی دہلی کے علاقے اتم نگر میں ہندو انتہا پسندوں کی دھمکیوں کے بعد پیراملٹری فورسز کے دستے تعینات۔ عید الفطر پر بھی مقبوضہ کشمیر میں ریاستی دہشت گردی جاری۔ مسلسل 8ویں سال سری نگر کی جامع مسجد میں نماز عید ادا کرنے نہ دی گئی۔ جامع مسجد سیل کر کے تالے ڈال دیے گئے۔ حریت کانفرنس کے رہنما میر وائز عمر فاروق بھی گھر میں نظر بند۔
عید کا میلہ خوشیوں کا ریلا، دن بھر سیر سپاٹے، شام ڈھلتے ہی شہر شہر فوڈ اسٹریٹس آباد ہو گئیں۔ کسی نے اہل خانہ اور کسی نے دوستوں کے ساتھ مزیدار کھانوں کے مزے اڑائے، رات گئے تک رونقیں۔ عید کے موقع پر ملک کے مختلف علاقوں میں بارش، لاہور اور اسلام آباد اور کوئٹہ میں بھی برسات۔ محکمہ موسمیات نے مختلف علاقوں میں مزید بارش کی پیش گوئی کر دی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں صبح سویرے تیز ہواؤں کے ساتھ بارش، نماز عید کے اجتماعات کی تیاریاں متاثر، پولو گراؤنڈ اور نشتر پارک میں عید کی نماز نہ پڑھی جا سکی۔